अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम मोअज़्ज़िज़ सामीन, कैसे हैं आप? अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, सबकी मुश्किलों को आसान फरमाए, सबकी हजा ज़रूरियात को पूरा फरमाए, आमीन। इसी दुआ के साथ हम अपना सबक शुरू कर रहे हैं। आयत नंबर है सूरतुल बकरा की 75, जो आज हम पढ़ेंगे तजवीद के साथ। आप सब बहन भाई मेरे साथ रहें, वीडियो को फुल वॉच करें, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। ठीक है, तो सबक शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वाव ज़बर वा, होंठों को गोल करें और वाव को अदा करें। हमज़ा ज़ेर ई, ज़ाल ज़बर ज़ा, वा ई ज़ा, ज़ाल को नरमी से अदा करेंगे। लाम ज़बर ला, काफ की पेश को लाम तशदीद के साथ मिलाएंगे, दरमियान में वाव और दो अलिफ को नहीं पढ़ा जाएगा। ठीक है, तशदीद जो है वो सख्ती से पढ़ी जाती है, जिस लफ्ज़ पे आती है वो लफ्ज़ सख्ती में आ जाता है। ठीक है, काफ मोटा पढ़ा जाएगा, दो नुक्तों वाला है। काफ पेश लाम कुल, वाइज़ा लकुल, लाम ज़बर ला, ज़ा ज़ेर या ज़ी, या साकिन इससे पहले ज़ेर है, या मद है, ये वन काउंट खींच के पढ़ेंगे या को। वइज़ा लकुल्लज़ी, नून ज़बर ना, वइज़ा लकुल्लज़ीना। आगे बढ़ते हैं। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, ये छोटी सी जो अलिफ बनी है हमज़ा के ऊपर, ये खड़ी ज़बर है, वन काउंट खींच के पढ़ेंगे। मीम ज़बर मा, नून पेश वाव नू, वाव साकिन इससे पहले पेश है, वन काउंट खींचेंगे, वाव मद है। वइज़ा लकुल्लज़ीना आमनू, काफ ज़बर क़ा, काफ को मोटा करके पढ़ेंगे। लाम पेश वाव मद लू, तो यहाँ जो है वाव के ऊपर बड़ी मद है, तो ये तकरीबन 5 काउंट हम इसको खींच के पढ़ेंगे। क़ालू, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, मीम ज़बर नून मन, मीम के ज़बर को नून तशदीद के साथ मिला के पढ़ेंगे। आमन, नून अलिफ ज़बर ना, अलिफ खाली से पहले ज़बर है, वन काउंट खींचेंगे, अलिफ मद है। क़ालू आमन्ना, वाव ज़बर वा, हमज़ा ज़ेर ई, वाई, दाल अलिफ ज़बर ज़ा, वाइज़ा, ख़ा ज़बर ख़ा, लाम अलिफ ज़बर ला, ख़ला, बा ज़बर अन बा, ज़ाद पे ज़ू, हा पेश मीम हुम, बाअज़ूहुम, आइन निकाल के पढ़ेंगे, झटका नहीं देंगे आइन को। वाइज़ा ख़ला बाअज़ूहुम, हमज़ा ज़ेर ई, लाम खड़ी ज़बर ला, लाम के ऊपर खड़ी ज़बर है, वन काउंट खींचेंगे। इला, बा ज़बर अन बा, ज़ा दो ज़ेर ज़िन, इला बाअज़िन। आगे जो है काफ मोटा पढ़ा जाएगा, दो नुक्तों वाला काफ हर हाल में मोटा ही पढ़ा जाता है। ठीक है, आगे जो है उसके साथ अलिफ है, अलिफ खाली से पहले ज़बर, वन काउंट खींचेंगे, वो अलिफ मद है। काफ अलिफ ज़बर क़ा, लाम पेश वाव मद लू, वाव को 5 काउंट खींच के पढ़ेंगे क्योंकि बड़ी मद है। क़ालू, हमज़ा ज़बर आ, ता पेश तू, आतू, हा ज़बर दाल हद, हा को दाल तशदीद के साथ मिलाएंगे। हद, दाल ज़ेर दी, क़ालू आतू हद्दी, सा पेश वाव सू, वाव साकिन से पहले पेश है, वाव को वन काउंट खींचेंगे, वाव मद है। नून ज़बर ना, हा पेश मीम हुम, क़ालू आतू हद्दिसूनहुम, सा में सीन वाली आवाज़ नहीं आनी चाहिए। ठीक है, ना शीन वाली आएगी, सा को नरमी के साथ पढ़ा जाएगा। सु, सा पेश वाव सू, क़ालू आतू हद्दिसूनहुम, क़ालू आतू हद्दिसूनहुम, बाज़ेर बी, मीम अलिफ ज़बर मा, अलिफ खाली से पहले ज़बर है, वन काउंट खींचेंगे, अलिफ मद है। फ़ा ज़बर फ़ा, ता ज़बर ता, फ़ाता, हा ज़बर लाम हल, हा की ज़बर को लाम तशदीद के साथ मिला के पढ़ेंगे। लाम खड़ी ज़बर ला, हा पेश हु,
فتح اللہ، لفظ اللہ سے پہلے زبر ہے تو لفظ اللہ کو ہم نے کیا کرنا ہے؟ موٹا کر کے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ لفظ اللہ کو منہ کے اندر ہم نے پھیلا کے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو جب اللہ سے پہلے لفظ اللہ سے پہلے زبر یا پیش ہو تو لفظ اللہ کو موٹا پڑھا جائے گا. تو یہاں زبر ہے تو موٹا پکڑ کے پڑھیں گے. فتح اللہ، عین زبر ع، لام زبر یا، لئی، کاف پیش میم کم، علیکم، یا ساکن سے پہلے زبر ہے یا لین ہے، جلدی پڑھیں گے. علیکم، لام زیلی، یا پیش یو، لیو، ہا الف مد زبر جیم حاج، ہا الف مد زبر جیم حاج، جیم پیش واو جو، کاف پیش میم کم، لیو حاجوکم، با زیر بی، ہا کھڑی زیر ہی، ہا کے نیچے کھڑی زیر ہے، ون کاؤنٹ کھینچ کے پڑھیں گے. بی ہی، عین زیر نون عین، دال زبر دا، عیندا، غا زبر با، غب، را کے اوپر زبر ہے موٹا کر کے پڑھیں گے. را کو با تشدید کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے. رب، با زیر بی، کاف پیش میم کم، عند ربکم. قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم افلا تعقلون. حمزہ زبر آ، فا زبر فا، آفا، لام الف زبر لا، آفلا، تا زبر عن، تا کو عین کے ساتھ ملائیں گے، قاف کو موٹا کر کے پڑھیں گے. قاف زیر قی، لام پیش واو لو، واو ساکن سے پہلے پیش ہے، واو مد ہے، ون کاؤنٹ کھینچیں گے. تاقیلو، نون زبر نا، تاقیلونا، وقف کریں گے، نون ساکن ہو جائے گا. افلا تعقلون. آیت نمبر پڑھیں گے 76. حمزہ زبر آ، واو زبر وا، آوا، لام الف زبر لا، اولا، یا زبر عن، یا کو عین کے ساتھ ملائیں گے. لام زبر لا، میم پیش واو مو، واو ساکن سے پہلے پیش ہے، واو مد ہے، ون کاؤنٹ کھینچ کے پڑھیں گے. نون زبر نا، یعلمون، حمزہ زبر نون ان، حمزہ کو نون تشدید کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے اور نون تشدید میں غنہ ہوگا، ٹھیک ہے؟ غنہ ناک میں آواز لے جا کر ٹھہرانے کو پڑھتے ہیں. نون زبر لام، نل، لام کھڑی زبر لا، ہا زبر ہا، ان اللہ، اولا یعلمون ان اللہ، لفظ اللہ سے پہلے زبر ہے، لفظ اللہ کو موٹا کر کے پڑھا جائے گا. یا زبر عین، یا، لام زبر لا، میم پیش مو، یعلمو، میم الف زبر ما، الف خالی سے پہلے زبر ہو تو الف مد ہوتا ہے، ون کاؤنٹ کھینچ کے پڑھیں گے. یا پیش یو، سین زیر را، سیر، سین میں سیٹی والی آواز آئے گی، را تشدید کے ساتھ ملائیں گے. سیر، غا پیش واو رو، نون زبر نا، یسرون، واو زبر وا، میم الف زبر ما، الف مد ہے، ون کاؤنٹ کھینچیں گے. وما، یا پیش عین، یو، عین کو نکال کے پڑھیں گے، یا کی پیش کو عین کے ساتھ جوڑیں گے. یو، لام زیلی، یعلی، نون پیش واو نو، نون زبر نا، یعلنون. آیت مکمل ہوئی تو نون ساکن پڑھا جائے گا، نون کی زبر ہٹ جائے گی. وما يعلنون اولا يعلمون ان اللہ
اللہ یعلم ما یسرون وما یعلنون ومنهم امیون لا یعلمون الکتاب لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. تو یہاں پہ جو ہے حمزہ کو میم تشدید کے ساتھ ملائیں گے اور غنہ کر کے پڑھیں گے. میم کی زیر کو پھر یا تشدید کے ساتھ ملائیں گے. واو مد ہے 1 کاؤنٹ کھینچ کے پڑھیں گے. امیون وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ. وقف کریں گے تو بات ساکن ہو جائے گی. یہاں واو ساکن ہے 1 کاؤنٹ کھینچ کے پڑھیں گے. نون کو لام کے ساتھ ملائیں گے. نون زبر لام نل. کاف باریک ہے. تا کے اوپر کھڑی زبر ہے 1 کاؤنٹ کھینچ کے پڑھیں گے. لا يعلمون الكتاب. حمزہ زیر لام لام زبر الف مد لا بڑی مد ہے 5 کاؤنٹ کھینچ کے پڑھیں گے. الا حمزہ زبر میم زبر الف ما الف خالی سے پہلے زبر ہے الف مد ہے 1 کاؤنٹ کھینچ کے پڑھیں گے. نون زیر یا نی یا زبر یا الا امانی. واو زبر وا حمزہ زینون ان ہا پیش میم ہم وا ان ہم. یہاں الا ہے حمزہ زیر لام لام الف زبر لا الا. زوا کو موٹا کر کے پڑھیں گے. نون تشدید ہے غنہ کریں گے. واو ساکن اس سے پہلے پیش ہے واو مد ہے 1 کاؤنٹ کھینچ کے پڑھیں گے. ٹھیک ہے. الا یظنون وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ خیر. اس سے آگے انشاءاللہ کل پڑھیں گے. فی امان اللہ.